ہم سب کو دنیا میں اپنی عبادت کے واسطے پیدا کیا, ہم سب ایک اپنی عبادت کہ ہم ہر وقت بندگی کرتے رہے, اللہ کے بندے بن کے رہے, اور اتنی ساری عبادت میں وہ عبادت کرتے رہے. ان عبادتوں میں نماز ایک عبادت ہے جو فرض ہے, ورنہ حضرت امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے عبادت کی قسموں میں بہت سی چیزوں کو لکھا ہے. تجارت بھی عبادت لکھی ہے اور مسلمان کا ہر حال میں رہنا عبادت ہے اگر وہ صحیح طریقے پر ہو, مٹی کا کھانا پینا اٹھنا بیٹھنا سونا جاگنا بیویوں کے ساتھ رہنا, اگر یہ صحیح طریقے پر رہیں تو ساری چیزیں غلط ہو جائیں, اور غلط طریقے پر رہیں تو آدمی کی نماز بھی قبول حضور علیہ السلام و سلام نے اپنی امت کو ان تمام چیزوں میں آنند تعلیم دی, ساری چیزیں آنند سکھائی. اور خود اپنی ذات سے ڈر کے بتایا, نماز پڑھ کے دکھایا, روزہ رکھ کر بتایا, حج کر کے بتایا, شادی کر کے بتایا, اور دیگر جو کام زندگی میں آپ کرتا ہے ان سارے کاموں میں آنے کے ذریعے میں آپ نے کوئی بھی سارے کام صحابہ کے ذریعے سے کروائے اور دوسرے اور امت کو ان تمام چیزوں کی تعلیم کے واسطے, تربیت کے واسطے اور عبادت کے واسطے ایک مرکزی جگہ جس کو مسجد کہتے ہیں مسجد سے جڑا, جب تک آپ علیہ السلام علیہ السلام کا نمبر وہاں نہیں ملے وہاں بیت اللہ جو اللہ کا گھر تھا, مکے کے حالات کیونکہ ایسے نہیں تھے کہ اللہ کے گھر میں کھلے طور پر مسلمان بیٹھ گئے اور ان کی باتوں کا سینا سکھانا ہوتا ہے عبادت کھلے طور پر ہوگی, وہاں حضور علیہ السلام علیہ السلام نے ایک مکان کو مبائل کیا مسلمانوں کے اور وہاں ایمان والوں کو دین کی بات نہیں ڈالی اور سارے اور جو کچھ انجام اللہ کی طرف سے آئے وہ وہاں پر سکھائے. ہجرت کر کے انہوں نے اسلام علیہ السلام مدینہ منورہ تشریف لے گئے, آپ کا اوباما قیام رہا کچھ دنوں کے لیے, سب سے پہلی مسجد کی بنیاد ڈالی جس کو مسجد ابوا کہتے ہیں, آئی بھی موجود ہے وہ مسجد حضور علیہ السلام اسلام نے وہاں ڈالی, حالانکہ مستقل قیام ابوا میں نہیں تھا, مدینہ جانا تھا راستے میں پہلے گیا. مسجد کی اہمیت بتائی حضور علیہ السلام اپنے عمل سے کہ مسجد میں کتنی اہم ہے, مسلمان جہاں تھوڑے سے بھی مسلمان آباد ہیں تو وہاں ان کے لیے مسجد کا ایک بھی مسجد بنائی جا رہی. پھر حضور علیہ السلام وہاں سے آگے بڑھے تو جمعہ کی نماز آ گئی, جہاں مسجد جمعہ بنی ہوئی ہے وہاں پہلا جمعہ حضور علیہ السلام نے قائم کیا, آپ سے پہلے مدینہ میں جمعہ قائم ہو چکا ہے, یہاں علیہ السلام نے پہلا جمعہ بنا ہو مسجد جمعہ کے نام بنی ہوئی ہے وبا اور مدینہ کے راستے میں اس جگہ پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم جمعہ کی نماز قائم کی ہوئی مسجد پر نہیں, اور پھر آپ کے سامنے لے گئے مدینہ منورہ تو وہاں کیا کر آپ نے مسجد بنی ہوئی دنیا کا, آپ کے پاس اتنی گنجائش نہیں تھی کہ آپ جگہ بنی تھے اور وہ عمارت قابل کرتے, آپ نے جگہ پسند کی وہ
ہم ساری بھائیوں کی لوگوں سے آپ نے وہ زمین خرید ادھار آپ کے پاس رقم نہیں تھی اس وقت اسے ادھار خریدی اور بعد میں اس کی قیمت ادا کی اور وہاں پر مسجد بنائی اس کا جس کو وہ مسجد نبوی کہتے ہیں مدینہ منورہ میں سیدھی ساری مسجد کی روشن پر کی اس زمانے میں روڈ تھا اس میں مگر بھی ایسے ہی ہوتے تھے مسجد بھی ایسی کی مسجد اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے وہاں پر مرتبہ نماز پڑھائی ہوئی نماز کے علاوہ وہی مسجد کے صحن میں ایک چبوترا تھا جہاں پر سیکھنے سکھانے والے جو تھے وہاں امیر ہوتے تھے کہتے تھے وہاں ان کو اسلام ذریعہ کہتے تھے ان کا سیکھنا سکھانا ہو جائے پوری مسجد کا ہوتا ہے کئی واقعات حدیث کی کتابوں میں آئے کہ آدمی مسجد میں آیا دیکھا رہا کوئی لوگ قرآن سیکھ رہے سکھا رہے ہیں کچھ لوگ مسائل سیکھ رہے دکھا رہے ہیں اور دیگر دینی باتوں کی تعلیم وغیرہ بھی ہوتی تھی مسجد میں اور بھی جتنے کام تھے مسلمانوں کے اجتماعی کام وہ سارے کام مسجد سے ہی انجام دیے جاتے ہیں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا قیام بالکل مسجد سے لگ کر آپ کے اجرت میں وہ خود آتے تھے تو مسجد میں آتے تھے کوئی مسائل ہوئے قرضے ہوئے آپس کے تو وہ بھی مسجد میں آپ علیہ السلام کو بھی فرما ہوتے تھے اور درمیان میں حضور علیہ السلام سنتے تھے ان کا انحصار کرتے تھے دین کی تعلیم و تربیت کا کام بھی مسجد ہی سے تھا مسجد صرف نماز کے واسطے نہیں ہے مسجد جو ہے وہ نماز کے واسطے نہیں بلکہ مسجد ان سارے اعمال کے لیے اور مسجد کی آبادی جو ہے دیواروں سے پتھروں سے پنکھوں سے اے سی سے چٹائیوں سے تاریخ سے نہیں ہوگی مسجد کی آبادی اعمال سے ہوگی یہ مسجد جہاں پر اردو نئی بنی میں اس کی در و دیوار پر کھڑی ہو گئی اللہ اس کو قبول کرتا ہوں جن لوگوں نے جس اعتبار سے اس میں حصہ لیا ہے اللہ تعالیٰ ان کو دنیا میں آخرت میں اس کا اچھا کردار کا پرواؤں حضور علیہ السلام السلام نے ریکارڈ کروایا جو آدمی کو صرف بنائے گا دنیا کون بننا مسجد اللہ اللہ کو کرو کئی تر مصروں کو بھی کرنا اللہ تعالیٰ اس کے لیے ایسا ہی گھر جنت میں بنا لے جیسا اس نے اللہ کا گھر دنیا میں بنایا اس میں علماء نے لکھا کہ پوری مسجد بنانا بھی شرط نہیں ہے آدمی نے جتنا حصہ لیا ہے اس کو بھی اللہ تعالیٰ وہاں اس کا بدلا دیا اللہ کا گھر بنانا بہت بڑی چیز ہے جہاں بھی مسلمانوں کی آبادی ہو رہی ہے تھوڑے سے مکان ہوئے پہلا ہی کام بھی ہو گیا مسجد اور نماز با جماعت شروع نماز با جماعت اصل میں شروع ہوئی ہے نماز جماعت کے ساتھ اسی کا حکم ہے امام علیہ السلام کا نماز قائم کرنے کا حکم ہے پڑھنے کو نہیں کہا خالی پڑھنے کا نہیں بلکہ عبادت کا حکم ہے عبادت کی جا رہی نماز قائم کی جا رہی تو اجتماعی طور پر نماز کے لیے ایک جگہ متعین ہو گئی اللہ نے ایک گھر بنوا دیا اپنا لیکن جو ہمارے زمانے کا ایک اور بینک عموماً مسجد آباد ہوتی ہے نماز کے وقت اذان کے بعد دو آدمی چار آدمی چھ آدمی دس آدمی ایک آدمی کا ڈیڑھ سو ڈیڑھ سو دوسرے کا کام تو دوسرے سو تیسرے کا آدمی تیسرے کو سلام پھیری دو وہی دس منٹ میں وہی دوسرے دس منٹ میں پوری ہو یہ ہمارے زمانے میں ایسا عمل ہو گیا اور باقی دیگر عمل کی مطلب کمی ہے دین کا سیکھنا سکھانا عبادت مسجد کو آباد رکھنا حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی جو مسجد جس مسجد کا رسول اللہ نے کیا ہم اس مسجد کے بارے میں جو سنت میں اللہ پر پڑھتے ہیں تو وہ مسجد دن رات کے اکثر اوقات آباد رہتی تھی اکثر اوقات آباد رہتی خود حضور علیہ الصلوۃ والسلام فجر کے تشریف لاتے تو عام علیہ السلام اور صحابہ 5 بجے عموماً مسجد میں بیٹھتے تھے اور بعض مرتبہ صبح چل جاتا تھا وہاں پر امید مجلس کرتی تھی اس مجلس میں مختلف قسم کے دینی دینی سوال جواب کے ہوتے تھے کسی نے معاف دے رہا ہو تو اس کی تعلیم بیان ہوتی تھی بعض مرتبہ
اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام تعلیم و تربیت کرائی کی بات ہے صحابہ سے کر رہے ہیں اور بعد میں مدد اور مولوی اسلام بھی ہو جائے گی رات کے بارے میں بنا اور فرماتے ہیں کہ ہم چند نوجوان مسجد میں رات کی عبادت کر رہے تھے یہاں تک کہ رات کا اکثر حصہ گزر جاتا ہے وہ لوگ تھک جاتے ہیں تو مسجد میں ہی آرام کر لیتے عبداللہ بن عمر کہتے ہیں رضی اللہ عنہ آپ کی مسجد عبادت سے بھی آباد تھی اور آپ کی مسجد تلاوت سے بھی دین کے سیکھنے سکھانے سے بھی آباد تھی اور دنیا بھر میں جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے خود روانہ کیے دانوں کی حکومت اور واضح اسباب اور سرایا میں بھی اپنے اسباب کو بھیجا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد کو ہی اس کا مرکز بنایا سارے کاموں کے لیے مسلمانوں کے لیے اجتماعی کاموں کے لیے اس کو مرکزی جگہ پر آ گیا سارے کام حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کر آنے والے حضور پر پھیلایا مسجد یہاں تک کہ اس زمانے میں کیونکہ ابھی باقاعدہ منظم نظام نہیں تھا تو قیدیوں کو بھی مسجد میں نہیں رکھا تو ابھی آپ نے قیدیوں کی مسجد میں ان کو باندھا گیا تو ماما ایک تو گزار کے مجموع حصہ مل جائے اس کے لیے قلعہ ہو اور ان کو مسجد میں باندھا گیا اور ایک خطبانہ ہے خطبان گزارا کے نام سے ہم بھی مسجد رکھنے میں موجود ہیں کہ جہاں قیدیوں کو باندھا جاتا تھا سلون میں جانا تو مسجد ان تمام مقاصد کے لیے خالی جمعہ پڑھنے کے لیے نہیں یا خالی فرض نماز کے لیے نہیں یہ تو بنیادی عمل ہے مسجد کا امام کے سر بنیادی عمل مسجد کا سارے مسلمان پانچ وقت مسجد میں نماز کے لیے جمع اور جتنا ہو سکے جلدی سے جلدی مسجد آ رہے ہیں صحابہ ایک دوسروں کو اس کی نصیحت کرتے تھے کہ مسجد میں جلدی آیا کرو اور دیر سے نکلا کرو نصیحتیں کرتے ہیں دوسروں کو سمجھاتے ہیں آج کل نصیحت کرتے ہیں بھائی ایسا بھائی بچوں کو نصیحت کرتے ہیں دوستوں کو نصیحت کرتے ہیں تو صحابہ کی جو نصیحتیں ہوتی تھیں ایک دوسروں کو حید عمر نے پت لکھا ایک ذمہ دار کو کہا کہ اپنے آپ کو اپنے ساتھیوں کو مرغیوں کا عادی بنانا ایک صحابی نصیحت کر رہے دوسروں کو کہ بھائی مسجد میں جلدی آیا کرو اور دیر سے نکلا کرو مسجد سے مسجد اللہ کر رہا ہے مسجد میں آدمی کو سکون سے ٹھہرنا چاہیے مسجد میں ٹھہرنا چاہیے اذان کا انتظار نہیں کرنا چاہیے جن لوگوں کو فرصت ہوتی ہے مشغول نہیں ہے آدھے گھر میں بیٹھے ہیں چوراہے پر ہیں چوک پر ہیں تو ان کو مسجد میں اذان کا انتظار نہیں کرنا چاہیے جو وہاں بیٹھے ہیں وہ لوگ لے کر مسجد آ جائیں اچھی طرح وضو کریں اچھی طرح استنجا کریں استنجا بھی نماز سے پہلے کام ہے پہ آدمی فارغ رہے اس کا ذہن بھی پاک صاف کام ہو اور اس کا جسم بھی پاک صاف ہو پھر اطمینان ساتھ بھی وضو کریں اس بغیر وضو کا حکم اچھی طرح وضو کریں دوڑتے پھانکتے نہیں ہمارا وضو خانہ مشغول ہوتا ہے اذان کے دس منٹ کے بعد سے لے کر جماعت ختم ہوتی وہاں عموماً دیکھتے ہیں اذان ہوئی کوئی نہیں وضو خانے میں اور دوسرے چار پانچ چھ منٹ گزرتے وہاں لگتے ہو پانچ دس آدمی وضو پھر جب اقامت میں تیاری ہوتی ہے تو وضو خانہ کھول تو اطمینان سے آدمی وضو بھی نہیں کرتا تھا لیکن نماز کے لیے اطمینان سے وضو کرا ہے اطمینان کے ساتھ اور سکون سے مسجد میں آ گئے نماز سے پہلے بھی سنتیں پڑھے اطمینان سے سنت پڑھے اللہ کے دربار میں آیا ہوں اللہ کے دربار میں آیا سوچا آدمی انہیں میرا اللہ بلا رہا ہے اپنے دربار میں تو نگر اہتمام سے جانا چاہیے تیاری کر کے جانا چاہیے سکون سے نماز پڑھنا چاہیے نماز کو اطمینان کے ساتھ جس کو کہتے ہیں حضور اور حضور دونوں چیز ہے کہ ظاہری جسم میں پورا مطمئن ہو کہ پیشاب سے آدمی فارغ ہے کھانے پینے سے بھی فارغ ہو کر آ رہے کھانے پینے سے بھی فارغ ہو رہے اور پیشاب پکانا استنجا ساری چیزوں سے فارغ ہو کر اس وقت جو سب سے بڑی حرج پیدا کرنے والی چیز جو سب کے جیب میں رہتی ہے موبائل کوششیں کریں گھر پہ چھوڑ کے آگے تھوڑی دیر کے لیے ملا ہو جائے کاروبار سے سیدھا آ گیا تو بند کر دے
بندر کے منزل میں آنا بندر کے گھر میں آنا ہے. ڈسٹرکٹ کلیکٹر کے آفس میں آدمی جاتا ہے اس کو پرمیشن نہیں ہے جو اندر موبائل لے کے جائے گا. جج کے کورٹ میں جاتا ہے تو اس کو پرمیشن نہیں, اندر اگر بات کر لے تو ریٹرن ہو جائے گا, جرمانہ آ جائے گا. اور اللہ کے گھر کے جتنی بھی ویلو ہے, جتنی ڈسٹرکٹ کلیکٹر کی اور ڈسٹرکٹ جج کی کورٹ کی ویلو, یہ تو شاہی دربار ہے, اللہ کا گھر ہے. یکسو ہو اللہ کی عبادت کے واسطے, یکسوئی کے ساتھ عبادت کر رہے ہیں, اس عبادت میں پھر لطف آئے گا, مزہ آئے گا. جو چیز اچھی ہوتی ہے اس کا مزہ آتا. ابھی ہمیں تو مزہ نہیں آتا, مسجد میں ٹھہرنے کو مزہ نہیں آتا, نماز پڑھنے میں مزہ نہیں آتا, تعلیم کے حلقے میں مزہ نہیں آتا, قرآن پڑھنے میں مزہ نہیں آتا, ذکر کرنے میں مزہ نہیں آتا, کیونکہ کوالٹی اچھی نہیں ہے. جس چیز کی کوالٹی اچھی ہوتی ہے اس چیز میں مزہ آتا, اور جس چیز کی کوالٹی اچھا ہے, اچھی کوالٹی کی نہیں ہے, تو چائے پینے میں مزہ نہیں آتا, کھانا اچھا لذیذ پکا نہیں ہے تو اس میں مزہ نہیں آتا, اس کا مزہ نہیں آتا. اسی طرح ابھی ہماری نماز اچھی نہیں ہے, مزہ نہیں آتا. ورنہ جن لوگوں کی نماز اچھی ہے, آج کے زمانے میں دیکھا گھنٹوں بھر نماز پڑھتے ہیں, دو گھنٹے, تین تین گھنٹے, چار پارے, پانچ پارے, دس دس پارے نماز پڑھ لیتے ہیں. نماز اچھی ہے, قرآن پڑھنے والوں کو باتوں کو دیکھتے ہیں گھنٹوں بھر پڑھتے رہتے ہیں, اچھا ہے تو مزہ آتا ہے. تعلیم میں بیٹھنے والوں کو باتوں کو دیکھتے ہیں گھنٹوں بھر پڑھتے ہیں, پڑھاتے ہیں دین کے حضور کو, دین کی باتوں کو, دو دو گھنٹے, چار چار گھنٹے, چھ چھ گھنٹے, مزہ آتا ہے. اس جب طبیعت خراب ہوتی ہے تو کھانا بھی اچھا نہیں لگتا, جب طبیعت خراب ہوتی ہے تو بریانی اچھی نہیں لگ رہی, دودھ کی آئٹم اچھی بنی اچھی نہیں لگ رہی, ایسے مزاج کی خرابی سے عبادت میں مزہ نہیں آتا. یہ بات ہے, اس لیے پرانے بزرگ لوگ نصیحت کرتے تھے کہ بھائی کھانا کم کھاؤ, کم کھاؤ گے پیٹ ہلکا ہوگا تو عبادت میں مزہ آئے گا, باتیں زیادہ مت کرو, باتوں کا لوڈ کم ہوگا تو دل صاف ستھرا ہوگا, ذہن خالی ہوگا, عبادت میں مزہ آئے گا. اور ضرورت سے زیادہ مت سو, کیونکہ سونے سے آپ کی سست ہو جاتا ہے, ضرورت کا سونا چستی پیدا کرتا ہے, بردی آتی ہے, اور ضرورت سے زائد پڑا رہتا ہے آدمی تو پھر سستی آتی ہے. یہ تین چیزوں کی پابندی کرا رہے ہیں, کم کھانا, کم سونا اور کم بولنا, تو پھر عبادت میں مزہ آئے گا, نماز میں بھی لگے گا, قرآن پڑھنے میں, قرآن سننے میں مزہ آئے گا, اللہ کی بات کہنے سننے میں مزہ آئے گا, تو زندگی کا مقصد ہے. اس لیے کوشش کرنی چاہیے, یہ جو مسجد بنی ہے اس مسجد کو اس اعتبار سے آباد کر کے ایک نمونہ بنا, ایک نمونہ بنا, لوگ نمونہ بنا کے ہماری مسجد کے پانی ایسی, ہماری مسجد کے پن کے ایسے, بلا جگہ ایسی ہے تو ہم بھی لگا دیں کہ ہماری مسجد میں بھی ایسی آ گیا, اور ہماری مسجد میں بھی یہ آ گیا, ہماری مسجد میں وہ آ گیا. یہ ہے کہ ہماری مسجد میں اچھی کوالٹی کی نمازی ہے تو سنت کے مطابق نماز پڑھ رہے ہیں, ہماری مسجد میں اچھی کوالٹی کی تراوی ہوتی ہے. ابھی آگے رمضان آ رہے ہیں, رمضان تو دھوم مچتی ہے, تنافس ہوتا ہے, رہ سکتی ہے, نہ پہلے شروع ہوتی ہے, پانچ منٹ, تیس منٹ, دو منٹ پہلے, منٹ کا حساب ہونا ہے, نو نے دو منٹ پر پوری ہو گئے, وہاں نو نے پانچ ہوئی, وہاں نو نے دس ہو گئی. اس رمضان کی رات کو تراوی کے لیے ہی, یہ رات ہی پوری تراوی کے واسطے ہے, رمضان کی جو رات ہے وہ عبادت کے لیے ہے, تو اس میں اطمینان سے, سکون سے عبادت کی جا رہی ہے. تو مسجد کو کوالٹی بنا کے ہماری مسجد میں اطمینان سے قرآن ہوتا ہے, چاہے ایک ہی پارا پڑھے, ایک ہی پارا پڑھے, لیکن اطمینان سے قرآن پڑھے اور اطمینان کے ساتھ قرآن سنیں. تین پارے کا جذبہ بہت دوبارہ ہے, آدمی تین دس دن میں ختم کر دے, پھر دوسرا ختم کر دے, تیسرا ختم کر دے, بہت مبارک چل رہا ہے, لیکن تیزی کے ساتھ پڑھ گئے پڑھے, اس طرح قرآن پڑھا جائے کہ قرآن کا حقی ادا نہ ہو, تقلیل کے ساتھ نہ ہو, تجویز کے ساتھ نہ ہو رہا ہو, اس کے حروف کی ادائیگی نہیں ہوئی تھی اسے, یا قرآن کو ٹھیک پڑھا گیا لیکن ہم ہمارے اندر بشاشت نہیں, زبردستی کا پڑھ رہے ہیں, بعض مسلی بیٹھے رہتے ہیں رکوع کے بعد کھڑے ہوتے ہیں, اس سے بہتر ہے کہ وہ ایک پارے میں پڑھے, اطمینان سے قرآن سنیں.
اور اس میں مسجد کو مثال بنا رہے ہیں کہ ہماری مسجد میں اطمینان کے ساتھ قرآن ہو رہا ہے، تنویر کے ساتھ، تنویر کے ساتھ ہو رہا ہے، مسجد کی آبادی میں اس کو مثال بنا رہے ہیں کہ ہماری مسجد دن میں 24 گھنٹے میں 10 گھنٹے آباد ہے، 12 گھنٹے آباد ہے، 15 گھنٹے آباد ہے، تاجر پڑھنے والے 15 آدمی ہیں، 20 آدمی ہیں، اشراق پڑھنے والے اتنے ہیں، اور مبین پڑھنے والے اتنے ہیں، تلاوت کرنے والے ہماری مسجد میں 100 آدمی ہیں، اللہ کی یاد میں رکھنے والے ہیں، فضائل کی تعلیم کے حلقوں میں بیٹھنے والے ہمارے پاس سارے مسلم ہیں، جتنے آتے ہیں سب مسلم فضائل کے حلقے میں بیٹھ کر حضور علیہ السلام کی زبان مبارک شریف کی ہوئی مبارک باتوں کو پڑھتے ہیں، سنتے ہیں، ہماری مسجد میں نماز سیکھنے سکھانے کا اہتمام ہے، ان چیزوں میں اپنی مسجدوں کو مثال بنانا چاہیے جو مسجد کے قیام اور مسجد کے بنانے کے بنیادی مقاصد ہیں۔ اس مسجد سے اسلام پھیلنا چاہیے کہ محلے میں اسلام جا رہا ہے، یہاں سے محلے میں نماز جا رہی ہے، یہاں سے محلے میں سچائی ایمانداری جا رہی ہے، مسجد سے محلے میں دین جا رہا ہے، حضور علیہ السلام السلام کی مسجد سے مدینے میں دین گیا، مردوں میں، عورتوں میں، بچوں میں، بوڑھوں میں، دین مسجد سے آیا، حضور علیہ السلام نے مسجد کو اپنا مرکزی ٹھکانہ بنایا، وہاں آپ نے اپنے اصحاب کو دین اور علم دیا، وہ علم لے کر اپنے گھروں میں گئے، وہ علم لے کر اپنے بچوں کے پاس گئے، پھر وہاں سے وہ علم اور وہ دین چلتے چلتے دنیا کے ملکوں میں، دنیا کے ملکوں میں، دنیا کے بڑے اعظموں میں پہنچا، اور اس مسجد سے پوری دنیا میں ہزاروں مسجدیں موجود ہیں، لاکھوں مسجدیں ہیں، اس ایک مسجد کے اندر آگے بڑھا، تو اس لیے کوشش کرنی چاہیے ہمیں کہ ہماری یہ مسجد اس اعتبار سے بھی بات کریں، نمونہ بنے بستی کے لوگ اس اعتبار سے اپنی قربانی دیں، جیسے تعمیر مسجد میں اس کی دیواروں اور اس کے فرش اور اس کی بلڈنگ کی تعمیر میں جیسے آپ لوگوں نے اپنی جان سے، اپنے مال سے، اپنے اوقات سے مدد کر کے اس کو کھڑا کیا ہے، ایسے ہی اب اس کی حقیقی تعمیر جس کو اللہ تعمیر کیا ہے، نام مساجد اللہ کہ اللہ کے گھروں کو، مسجدوں کو وہ لوگ آباد کرتے ہیں جو اللہ پر اور یوم آخرت پر ایمان رکھتے ہیں۔ تو اللہ پر یوم آخرت پر ایمان رکھنے کا کیا مطلب ہے؟ کہ اللہ کا حکم مانتے ہیں، اللہ کے حکم مانتے ہیں اور آخرت کی تیاری کرتے ہیں، جس آخرت کے دن میں جانا، تو اس لیے کوشش یہ کریں کہ ہم اپنے سائد اور باغ سے اپنی مسجدوں کو آباد کریں، کرو گے ان شاء اللہ، ارے بھائی آباد کرو گے ان شاء اللہ، اور ہر جگہ مسجدوں کی آبادی کے خاطر مسجد آباد ہو، محلے آباد ہو، مسجد کی جماعتیں بنی ہوئی ہیں، اس میں روزانہ ملا ہوتا ہے، سارے مسلی بیٹھے اور ایسا مثال بنا گئے کہ ہماری مسجد کے سارے مسلی جو ہیں وہ مسجد کی جماعتیں بیٹھ کر اور محلے میں مسافروں کا نظام بنا کر گھر گھر میں نماز، ذکر، تلاوت، عبادت، اعمال اور قومی تدبیر زندہ ہو، اس کے لیے ہمارے سارے مسلی کوشش کرتے ہیں، اس کے لیے اپنا روزانہ بنا کریں، جسے ایک وقت تعلیم کا طے ہوا ہوگا تعلیم کو کیا ہوگی، عشاء کے بعد موبائل کی تعلیم ہوگی تو موبائل کی تعلیم میں سارے مسلم، بلکہ عشاء میں تو کوشش یہ کریں مسلم کہ دیگر سب جگہ سے فارغ ہو کر آ جاتے ہیں تو اپنی ضروریات سے فارغ ہو کر عشاء کی نماز اپنی مسجد میں پڑھیں اور اطمینان سے نماز پڑھیں، اطمینان سے نماز سے فارغ ہو کر تعلیم میں بیٹھیں، روزانہ کچھ سیکھیں دین، فضائل سے رغبت پیدا ہوگی، پھر اس کے بعد تھوڑا سا اپنا وقت لے کر اپنا وضو صحیح کریں، اپنی نماز صحیح کریں، اپنے دینی لائن کے مسائل پوچھو علماء سے، تجارت کے، کاروبار کے، کھیتی باڑی کے، معاشرت کے، معاملات کے، روزانہ تھوڑا تھوڑا اپنا سیکھیں گے تو تھوڑا تھوڑا بہت ہو جائے گا، اس سے آپ بات کریں اپنی مسجد کو گٹ ہوگا ہفتے میں ایک دن، تو اس دن اپنے ساتھیوں کے ساتھ رہ کر محلے کے سارے گھروں کی خبر لیں، دین کے اعتبار سے، ایمان اعمال کے اعتبار سے، کوئی دوسرا نام ہے گھر گھر جا میں ایک ایک مسلمان سے ملاقات کریں، تو اس سے مسجد آباد ہوگی، یہ مسجد کو آباد کرنے کے بہترین اعمال ہیں، اور دیگر جتنے لوگ مسجد سے باہر ہیں ان کو مسجد میں لانے کی کوشش کریں، اور پھر آگے ہر آدمی اپنی طلب، اپنے شوق کے بقدر اپنے دین میں آگے بڑھے، ترقی کریں، اس کے لیے کوششیں کرنی ہیں، اور یہی ساری کوششیں عورتیں اپنے گھروں میں رہ کر کریں، ان کو یاد نہیں آنا، اپنی ماں بہنوں کو سکھاوے دیجیے کہ وہ گھروں میں نماز کی پابندی کریں، وہ گھر میں ذکر کریں، قرآن کی تلاوت کریں، وہ گھر میں اپنا دین سیکھیں، وہ گھر میں رہتے ہوئے اپنے بچوں کی اچھی تربیت کریں، اپنے ملنے جلنے والوں سے وہ دین کی بات کریں، اپنے گھر میں وہ تعلیم کریں تاکہ ان کے اندر، بچوں کے اندر اور
قرآن کی اور دین سیکھنے کی نظر پیدا ہو, یہ مسجد کے اصل مقاصد ہیں, یہ مسجد کے اصل مقاصد ہیں. اگر اس اعتبار سے ہماری مسجد آباد نہیں تو اس آبادی پر اللہ تعالیٰ اس کی بنا اور تعمیر پر بھی اللہ بدلا دے گا, اور اس کی اس آبادی پر بھی اللہ تعالیٰ ہمیں اور ہماری نسلوں کو قربان چڑھائے گا. علماء نے لکھا ہے کہ جو مسجد آباد ہوتی ہے وہ مسجد دعا دیتی ہے, مسجد دعا دیتی ہے. اور مسجد کی آبادی جسے میں نے عرض کیا کہ دیواروں سے, پتھروں سے اور چیزوں سے نہیں ہے, مسجد کی آبادی مسجد رہے گا ہماری سے. اس کا قدرہ سے گزار ہوئی جو اس مسجد سے متعلق جو علماء ہیں وہ یہ طے کرے ہمیں اپنی اس مسجد کو آباد کرنا ہے, اور جو علماء دوسری مسجدوں سے متعلق ہیں وہ یہ طے کرے کہ انشاءاللہ ہم اپنی اپنی مسجدوں کو ہمارے محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے آباد کر کے ہم اپنی مسجدوں کو اور اپنی اس پوری بستی کو ایک مثال قائم کریں گے کہ ہماری مسجد آباد ہے, بازار ویران, بازار ضرورت کے واسطے ہیں, ضرورت کے وقت بازار آباد ہو جائے, جن کی ضرورت پوری ہو گئی سارے لوگ بازاروں سے مسجدوں کی طرف ہو, آرام کرنے والے گھر چلے جا رہے, ہمارے ہونے والے مسجدوں میں آئے, اللہ کی عبادت میں, اس کے دین کی دعوت میں, ہمارے محمد صلی اللہ علیہ وسلم میں اپنے آپ کو مشغول کریں, اور اپنے بچوں کو اور اپنے جوانوں کو ان کاموں میں مشغول کر کے دنیا اور آخر دونوں جہان میں کامیابی خود بھی حاصل کریں اور دوسروں کو بھی اس کی ضرورت لگا کریں گے. انشاءاللہ اس کی فکر اور سن کریں گے. اللہ سب کو دوڑنے لگا کرنا آگے رمضان کا ماحول ہے, ابھی سے رمضان کی تیاری کریں, حضور اسلام دعا مانگے دے اللہ ہمیں صحیح سالم اور تندرست بنا دے آگے رمضان آ رہا, اور رمضان کو ہمارے گھر میں کچھ جواب بنا دے, ابھی سے دعائیں مانگے رمضان کے بھی سے تیاریاں کریں, رمضان کے مبارک مہینے میں روزہ فرض, روزہ فرض ہے ایمان والے مردوں پر, عورتوں پر, بالغ پر روزہ فرض ہے. تو ایسی فضا اور ماحول بنائیں کہ کوئی آدمی روزہ چھوڑنے والا بچتی نہیں, کوئی آدمی انسان ہو کہ جس نے روزہ نہیں رکھا, سارے جوان مرد اور یہ سب روزے رکھیں, ابھی سے پتہ ہے رمضان کی تعلیم شروع کر دیں تاکہ روزے کی نفرت پیدا ہو, اپنی دعوت میں ابھی سے روزوں کا تذکرہ کریں, روزوں کا تذکرہ کریں, تراویح کی آپس میں باتیں کریں, بھائی تراویح تو آرام نہیں پڑوانی چاہیے, چاہے ایک بار ہم پڑھے تھے ایک ایک پڑھنا ہے, پر تراویح آرام نہیں پڑوانی چاہیے. جن بارے پڑھنے والے ہیں جو زیادہ سفروں میں رہتے ہیں, ہر ہمارے سفر ہو, دینی دعوت کی سفر ہو, تین بارے سنے ہمارے دن اچھی چیز ہے, لیکن تین بارے اگر صحیح ہو رہے ہیں تو سنو, کتنی تیزی سے پڑھا جا رہا ہے کہ ایک بارے والے تین بارے والے دونوں ایک ساتھ نکل جاتے ہیں, تینوں کی طرح بھی شاید تم دونوں ختم ہو جاتے ہیں ساتھ, تو پھر اطمینان سے قرآن کو سننا چاہیے, رغبت پیدا کرے, اس کی گھنٹے میں شوق پیدا کرے, بعض اوروں میں لوگ گھنٹوں پر کھڑے رہتے ہیں اور مسجد میں تراوی میں کٹ جاتے ہیں, اللہ کے سامنے آدمی کٹ جاتا ہے, اس لیے مطلب پیدا کریں روزے تراوی اور رمضان کے جو اعمال ہیں, رمضان کی عبادت, رمضان میں دعوت, اس کے لیے خود بھی تیار